السلام علیکم، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، میں بھی خیریت سے ہوں۔ آج میں ولاگ تھوڑا لیٹ اپلوڈ کر رہی ہوں کیونکہ انٹرنیٹ کا پرابلم چل رہا تھا، تو اس وجہ سے تو میں نے سوچا چلے میں آپ کے ساتھ یہ شیئر کرتی ہوں۔ میں نے اس سے پہلے آپ کے ساتھ یہ شیئر کی تھی، یہ انکمپلیٹ تھی، یہاں تک میں نے آپ کو دکھائی تھی یہ کلر ویل والی، تو اب آگے میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ یہ پانڈا بنے ہیں۔ اور تب یہ پانڈا والا بھی میں نے آپ کو پیج دکھایا تھا، یہ اسکریپ بک آئی تھنک اسے بولتے ہیں، تو میں نے اس کا یہ دکھایا تھا آپ کو، لیکن تب پینٹ نہیں تھا ہوا، تو یہ پینٹ بہت پیارا ہوا ہے، تو آگے بھی میں آپ کو دکھاتی ہوں ساتھ ساتھ۔ اور پیچھے شور بھی بہت ہو رہا بائکس وغیرہ کا، چلیں کوئی بات نہیں۔ یہ بھی دیکھیں، یہ ہم نے پینٹ کر لیا ہوا ہے اس کا، اور یہ بہت پیارا لگ رہا ہے، یہ اس کا پینٹ، اور یہ اس کا ابھی رہتا ہے، اس کا نہیں ابھی کیا، اور ساتھ میں یہ ہے فراک، یہ بھی بڑا پیارا لگ رہا ہے، اس کا پینٹ بھی بڑا اچھا لگ رہا ہے۔ اور یہ باقی، یہ میں نے نا آپ کو آئی تھنک پہلے دکھائے ہوئے تھے جب پینسل سے ڈرا ہوا ہوئے تھے، پینٹ ہوا ہوا نہیں دکھایا یہ میں نے آپ کو، تو ابھی ان دو میں پینٹ رہتا ہے، باقیوں میں پینٹ ہو گیا ہوا ہے، تو یہ بڑے خوبصورت لگ رہے ہیں، کلر نا بڑے پیارے پیارے لگ رہے ہیں، کیمرے میں اتنے اچھے نہیں آ رہے جتنے ریئل میں اچھے لگ رہے ہیں، اور ایسا لگ رہا ہے اوریجنل پرنٹ ہوئے ہوئے ہیں، اس طرح لگ رہا ہے۔ یہ جو ہے سارے بازو جو ہیں سلیوز ہیں ان کے ڈیزائنز ہیں، یہ بہت خوبصورت لگ رہے ہیں۔ اچھا کچھ میں پینٹ کیا اور کچھ میں ابھی پینٹ نہیں کیا، تو یہ بہت پیارے لگ رہے ہیں سلیوز جو پینٹ ہوئے ہیں، اس سے سلیوز کا بھی آئیڈیا ہو جاتا ہے ڈیزائنز کا۔ یہ فیشن ڈیزائننگ کی کورس میں نا یہ چیزیں کرنی پڑتی ہیں، تو یہ بڑی پیاری لگ رہی ہے مجھے، یہ سلیوز بھی بہت اچھے لگ رہے ہیں، پر اگر کٹنگ اس طرح ہو کے سٹچ ہونا تو پھر اچھے لگیں گے۔ باقی ڈیزائنز بھی ہیں، یہ بھی، یہ تو میں نے پہنا ہوا ہے، اس طرح کا میں نے بنوایا تھا جب میں چھوٹی تھی نا، تب میں نے اس طرح کا بنوایا تھا۔ باقی یہ آرنج والا بھی بہت خوبصورت لگ رہا ہے۔ اور اس کے بعد جی ایک اور میں آپ کو دکھاتی ہوں، یہ دیکھیں جی پیج، یہ نا آپ کی شرٹ کے ڈیزائنز ہیں، یہ لڑکوں کے ہوں گے اور یہ اوپر لڑکیوں کے، یہ باتھ روب کی طرح لگ رہا ہے، پر خیر اس طرح فراک بھی بنتے ہیں لوگوں کے، بہت پیارا لگ رہا ہے یہ بھی۔ اصل میں نا ساری گیم پینٹ کی ہے، پینٹ نے گیم اٹھائی ہے۔ اور اس کے بعد جی یہ تھرڈ والا پیج، یہ اسکرٹس بنی ہیں، کوئی شرٹ ہے، کوئی کوٹ ہے۔ اچھا یہ پینٹ کا میں ویٹ کر رہی ہوں، اس پینٹ میں پینٹ کس کلر کا ہوگا اور کیسا لگے گا، یہ بہت پیاری لگ رہی ہے۔ اور یہ آج کل نا کھلی والی پینٹیں چلی بھی ہیں، اب لوز پینٹس کا نا رواج آ گیا، ٹرینڈ جس کا بولتے ہیں وہ چل گیا، یہ بڑی پیاری لگتی ہے۔ اچھا یہ جو نا، یہ ابھی پرنٹ نہیں، وہ پینٹ نہیں کیا، لیکن کچھ میں پینٹ ہو گیا اور کچھ ابھی پرنٹڈ ہی ہیں، وہ سوری ڈرا کیے ہوئے ہیں لیکن پینٹ نہیں ہوا۔ وائی ایس ایل کی جوتی دیکھیں کیسے بنی ہوئی ہے، گوچی، اور یہ ساری نا گلاسز، ڈیور کا پرفیوم کا اسکیچ بنایا ہوا، بیگس، اور یہ سب کچھ اچھا لگ رہا ہے، یہ سارا کچھ بنا ہوا۔ جوتا بڑا پیارا لگا پر مجھے اس میں پینٹ نہیں اچھا لگا ہوا، یہ بھی ہے، یہ پر ڈرا ہوئے ہیں، پینٹ نہیں ابھی تک ان میں کیا۔ میں سوچ رہی ہوں فیشن ڈیزائننگ کورس جو ہے، یہ جو اسٹڈی ہے، اس میں بڑا وقت ہے یہ تو، پینٹس کا اور کڑھائی اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ اس کو کرنا پڑتا ہے، میری چھوٹی سسٹر کو، یہ دیکھ کر اماں دادی بھی بنی ہوئی ہے، لڑکا لڑکی ہر طرح کی ماڈل یہاں پہ آپ کو مل جائے گی۔ آئی تھنک اس میں بس یہی ہے، میں آپ کو دوسری بھی دکھاتی ہوں۔ اچھا یہ بھی جو ہے نا، یہ دوسری والی اسکیچ بک میں نے نکال لی ہے، اس میں بھی نا یہ ڈرا کیا ہوا ہے لیکن ابھی پینٹ نہیں کیا، اور کہیں کہیں پہ پینٹ کر دیا۔ یہ اجرک اسٹائل ہے، یہ اجرک کا نا ڈیزائن سارا بنایا ہوا ہے، یہ پیپرز پہ پہلے بنواتی ہے پھر ڈرا کر لیتے ہیں۔ اچھا جی یہ دیکھیں ڈریس پہ کتنا کام کیا، باریک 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 باریک،
अच्छा लग रहा है, ये तो सूट ऐसे भी अच्छे लग रहे होते हैं ड्रॉ किए हुए, ये तो बड़े अच्छे लग रहे हैं। हाँ ये आगे ब्राइडल ड्रेस आ गया, ये कितना क्यूट लग रहा है। अच्छा यहाँ पे ना दुल्हन की आईज़ और नोज़ भी बनना चाहिए था, और ग्रूम का भी ना आईज़ नोज़ बनना चाहिए था, प्यारा लगता, बड़ी प्यारी लग रही थी ये मुझे तस्वीर में, खूबसूरत लग रही थी। ये भी मॉडर्न बनाई हुई है लॉन्ग फ्रॉक में, खूबसूरत लग रहा है ये प्रिंट भी, बहुत आई थिंक इसके अलावा और नहीं है इस स्केच बुक में, सिर्फ यही है और नहीं है। लेकिन बहरहाल ये भी ना बहुत खूबसूरत बना हुआ है, मुझे तो ये जो है ना ये जो ब्राइड है ना ये बहुत क्यूट लग रही है, डिटेल में मैं आपको दिखाती हूँ। अच्छा ये झूमर बना हुआ है, ये टीका है, और ये जो है नेक पीस और एयरिंग्स हैं, ये बहुत खूबसूरत है। चलो जी पी टी सी एल पर कॉल भी आ गई साथ साथ, और ये चेक करें थोड़ा सा ख़राब हो गया ये पेपर, नीट रहता ना ज़्यादा खूबसूरत लगना, बहुत अच्छा बना हुआ। चले नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह मिलते हैं, दुआ में याद रखना, अल्लाह हाफिज़। चैनल को लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा, सब्सक्राइब भी करें।